خیبر کی جنگ آتی ہے دنیا میں یادگار ختم ہو گئی محفل میرے مولا اور مخدوم عالم پروردگار محمد و آل محمد میری اور آپ کی تمام کی نوکری حاضری اپنے دربار میں قبول فرمائیں میرے خیبر کی جنگ آتی ہے دنیا میں یادگار چالیس دن طویل ہوئی ہے یہ کارزار ارے خود ساختہ رسول کے تھے جتنے جانسار میدان چھوڑ چھوڑ کے ہوتے رہے فرار لشکر میں مسلموں کے عجب انتشار تھا علی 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 لشکر میں مسلموں کے عجب انتشار تھا ہر ایک کے دماغ پہ مرحب سوار تھا سنو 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 خیبر کا ماجرا سنو میرے آپس میں کہہ رہے تھے عجب انتظام ہے آپس میں بالکل آخری دو بند سنیں آپس میں کہہ رہے تھے عجب انتظام ہے آپس میں کہہ رہے تھے عجب انتظام ہے اپنا تو صرف مال غنیمت سے کام ہے اپنا تو صرف مال غنیمت سے کام ہے ارے ویسے بھی صاف صاف نبی کا پیام ہے یہاں میں یہ بات کہتا ہوں کہ من تنت مولا حسین و منی وانا من الحسین سب بھول گئے یہ پیام یاد رہا کون سا پیام آپس میں کہہ رہے تھے عجب انتظام ہے اپنا تو صرف مال غنیمت سے کام ہے ویسے بھی صاف صاف نبی کا پیام ہے کیا پیام ہے کہ دین خدا میں خودکشی کرنا حرام ہے دین خدا میں خودکشی کرنا حرام ہے اس بار بڑے ظالم لوگ ہیں آپ اب جب ختم ہو گئے میں پھر زبان بول رہا ہوں سنو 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 آخری دو بار سن لیں پھر عرب جانے تھے حسین جانے پھر اگلی مرتبہ جب میرے مولانا لکھی ہوگی حاضر تو میں آگے رہوں گا
خیبر کا ماجرا سنو ہستی تھی موت دیکھ کے ہر روز مار کا ہستی تھی موت دیکھ کے ہر روز مار کا مصروف بھاگ دوڑ میں تھے سارے سورما آپ یہاں آلیں ٹرانسلیٹ کرتے ہیں مصروف بھاگ دوڑ میں تھے سارے سورما ارے وہ جنگ تھی کہ جنگ بھی شرمائی بالغا کیوں شرمائی جنگ سنیے وہ جنگ تھی کہ جنگ بھی شرمائی بارہا ارے چالیس دن میں ایک بھی زخمی نہیں ہوا مرغب جو مرغب جو پوچھتا تھا لڑو گے ابھی یہی علی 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 مرغب جو پوچھتا تھا لڑو گے ابھی یہیں تو تیغے چھپا کے کہتے تھے سارے نگی نگی سنو خیبر کا ماجرا لشکر کی اب تریف یہ کہنے لگے نبی بالکل آخری بار گھبراؤ مت لڑائی کی یہ شب ہے آخری اب کل جو مرد ہوگا عالم پائے گا وہی اب کل جو مرد ہوگا عالم پائے گا وہی در پردہ تھا نبی کے لبوں پر علی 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 در پردہ تھا نبی کے لبوں پر علی علی اب جو کل جو مرد ہوگا علم پائے گا وہی یعنی یعنی علم الف سے یہ لشکر اٹھائے گا یعنی علم الف سے یہ لشکر اٹھائے گا ارے جو عین سے علم ہے وہ ہے